ٹماٹر گلے راج اللہ شمارا وش بکا سلامت بکا وشن منگیرا بکا ما مرچی روگائیں تربتا تربت نیما رویں کہ مارا بس لوٹتے زونگے سم میں نیٹورک مارا کم کی زر جنگین اور میں او پی ٹی کوڈ نے آئے گائیں اور ماں تمپا چھ در آئے گائیں تمپا ادھا نیٹورک نیز ہوں گے مانا دن اچھی وجہ چھ درو چھ لین بھی نہیں اور نیٹورک بھی نہیں تو ہمیں مسئلہ مسائل ان وجہ ماں تمپا چھ سار گپتے گئیں مانا دل آوریں سفریں سفر جان تو وش ہے الحمدللہ شکر اللہ تر وش بکا جائیں اللہ وش بکا اور میں ہمشہ سفر جاری ہیں سفر گوری راج او پی ڈی آ کے ماں مجبور ہیں او بچارا دیما دیر کر نہ کرے نہ کرے نہ کرے شیطان قوم شیطان قوم او شی گندے شی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بیچارے نو نو یہ وڑ کنے گی او جی ایش مدی دیما دور کو منا اچھی خوش کرتا اور اوش اور ملنے کو تور پتا بھائی تم پہ بسیں ہلو عثمان کل والا ماشاءاللہ چوں سلو رو گایا اور مرچی موسم ہے موسم اور یہ میں تم پہ نو کے رکھ رہا آئی اور جمبر اب چاہ گندا درے سرا او اڑے گندے دار گندے درے سرا بھائی زبردست جمبر درا اسے وجہ الخلیفہ میں دپا کپتا وجہ الخلیفہ نزدیک کو تھا ہمشے روانے اللہ حکمہ میں سفر ہی مارتوں کراچی آ رہا ہوں ماں پہ گھوڑی واسطہ کوئٹہ کیا رہا ہوں گائیں تو بتا راج میں کار و کلات کو ابو بولے ناصر آباد سوری اور بان نوندن سا سری نوندن سا اور رو گائیں دلاور جان اسی منی دلائیں روسٹ منی دلائیں دیکھی نام کرا کو مرگن زفر جی جی مارا سنگت دپا کاشی ہمارا وارے تالو چپس اور گوں پیپسی اے من زفر انچ جتا ما وسرگی نیا اے واج کر سو بار ایک نہ پتہ نہ اے برابر نہ ناشتا پرما شروع ہو گئے اوٹلے ہستے جس سکا ان نو کے اوٹلے زالو والے پر میں پہنچ کو ہاں پہنچ تے ماں سے پہنچے شیشا ماں پتا ہاتھ کے میں سر تربتا کا شہزادہ اوشتا تھا سفر جاری کو چلو بابا تربتا بھی چک کرے جنے انچو تر رہے مارا کاری نہیں دیرے تربت شریف نہ دیستا مرچی اسٹوڈنٹ ہڑتال کو تھا کہ لین نیستے ماں ہاتھ کے روئے تربتا تربتا بھائی تربت بند کو تھا پارٹی ٹیٹ بندے سجے بھائی اسٹوڈنٹ بند کو تھا کہ لین نہیں تر بتا چیا اڑے چیا لین نہیں تھی یونیورسٹی لین نہیں واہ اڑے کون ہوا یونیورسٹی لین نہیں تر بت سٹی سجا جام کو تھا پارٹی ہاں کی مننا نے ششا یوتھ پاور ہاں وہ بند کو تھا بھائی یونیورسٹی لین نہیں تھی ہمیں وجہ بند کرتا مل رہی مکمل روڈ بند ہے بھائی روڈ بند کرتا بھائی عوام ہے نا اسٹوڈنٹ اسٹوڈنٹ روڈ بند کرتا
ظفر بیا بابا نماز بیا نماز وان بیا بابا ماشاءاللہ تو پورو پورے مسجد ہی نشتے گئے ایو کا تاوے ظفر ہمشی نماز آئیں اور پروٹس چارج جاری ہیں کہتے لاٹی چار جی بھی بلا وجہ ما لاٹ پورے ہاں تو چو اسٹوڈنٹ رنگ آئے بیا بیا ورنہ بلا روڈ بستا شر رہی وڑیا اور دنے برے برے سلامت بچے اور ہمیں طریقہ بھائی روڈ بند ہے اور سجی ہیں چھ پوش ہیں ولوگ میں زبردست ہیں ولوگ ہڑتال ولوگ ہاں ہڑتال ولوگ ہی بنے امبال بس صاحب تو کجا رہو ہے روڈ بند ہے بابا علیفہ ہاں او میگی میگی علیفہ نو امدا ہے مرچی سچے روچا شفا تھا والی تھی اب اسی ماں رو گئے میرے ہوتل نیم گا میرے ہوتل نہ چون ہی کالا ماں ہمشے بھئی ہوتل سر بوتے ہوتل روجنا روجنا ہے ہرتال نہیں اللہ شکریہ ہوتل ہرتال چاول بریانی کے نہیں پسے ہستے نا پسے کی کہہ رہا پارٹی آرڈر داتا اور باندھ چشی بند بھی جو اسٹوڈنٹ کے رمضان ہے نا باندھ چھ بند جا یہ شو میں چاول مجبوسی عربک مجبوسی اور اس میں کڑھائی ہے گوشت ہے پسے اسے بھائی وائٹ ششن ریڈ کڑھائی ہے ریڈ کڑھائی چیز ہوتی ہے باری اس میں نان اور اس میں سلاد چٹنی دلاور ظفر جان اور میں لوکیشن اور تربت روڈ قوم نشتا بھائی کڑھائی تیار بھی کتنا سنگتا ماں شام کتا نو ماں اٹھلا چھے ہمشے درائے گا روگ آئیں اور چھے چھت بھی پیر چھتا ہے شیئی چھتا لیڈیز بس لیڈیز شد کنا دیکھے بس ہم جنٹ سان اجازت نہیں اور ماشاءاللہ راش شیئی حمدللہ شنے والے رمضان انو بند بھی تھی یا اللہ ہر کو جائے تو خیال آبدار